अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, 9th क्लास उर्दू का गेस्ट पेपर जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तमाम बोर्ड के स्टूडेंट्स लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला, साहिवाल, सरगोदा, फैसलाबाद, रावलपिंडी, डीजीगां, भावलपुर, आज़ाद कश्मीर, मतलब जितने भी पंजाब के बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं वो 9th क्लास के वो इस गेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। कम वक्त में जो है अच्छी तैयारी जो है ये गेस्ट पेपर करने के बाद उनकी हो जाएगी। तो इसलिए वीडियो को जो है पूरा देखिएगा। मुकम्मल गेस्ट पेपर जो है यहाँ पर शेयर किया गया है। तो चैनल जो है उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, दूसरों के साथ वीडियो को लाजमी शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो मूव करते हैं गैस की जानिब। डियर स्टूडेंट, सवाल नंबर 1 जो है आप लोगों की एमसीक्यूज़ होती है 15 नंबर की। तो इसमें 5 नंबर की ग्रामर एमसीक्यूज़ होती है जिसमें वह जमा से रिलेटेड मुतरादिफ अल्फाज, मुतज़ाद अल्फाज, मुज़क्कर मुअन्नस वगैरह जो है उससे रिलेटेड जो है 5 एमसीक्यूज़ होती हैं। फिर 10 नंबर के जो है वो आपके चैप्टर के अंदर से या नज़मों के अंदर से या गज़लों के अंदर से जो है वो एमसीक्यूज़ होती है। तो 7 असबाक में से 2 नज़मों में से और 1 गज़ल में से ये एमसीक्यूज़ जो है वो बनती है 10 नंबर की। तो ये मैंने पास्ट पेपर जो है वो शेयर किए हुए हैं, उसमें जो बार-बार रिपीट हुई हैं वो एमसीक्यूज़ भी शेयर की हुई हैं। तो इंशाल्लाह इस वीडियो के एंड में भी मैं आप लोगों को ये जो मरूज़ी है 15 नंबर की हलशुदा वो मैं शेयर कर दूँगा, तो वीडियो के एंड में जो है वो देख लीजिएगा। तो उसके बाद सवाल नंबर 2 जो है नज़म और गज़लों के इशार की तशरीह, दोनों के इशार की तशरीह मिलाकर 10 नंबर की होती है। नज़म के 5 नंबर और हिस्सा गज़ल के भी 5 नंबर। तो सबसे पहले हिस्सा नज़म जो है 5 नंबर। तो इसमें आप लोगों ने 4 में से 3 अशार की तशरीह करनी होती है। मतलब 4 अशार दिए हुए होते हैं, उनमें से 3 अशार की तशरीह करनी होती है। तो 4 ही नज़में हैं लेकिन उनको तरतीब के लिहाज से मैं इम्पोर्टेंट जो हैं वो बता देता हूँ। तो नात, हम्द और पिबस्तर है शजर से तीसरे नंबर पर और बरसात की बहारें चौथे नंबर पर। मतलब इन 4 जो आपकी नज़में हैं वो शेरों की तशरीह के लिहाज से नात जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, दूसरे नंबर पे हम्द है, तीसरे नंबर पर जो है वो पिबस्तर है शजर से उम्मीद बहारक और चौथे नंबर पर बरसात की बहारें हैं इम्पोर्टेंट। अगर हम इनके अहम अशआर की बात करें तशरीह के लिहाज से, तो सबसे पहले नज़म हम्द। तो नज़म हम्द के ये 3 अशार जो हैं, महरम भी है से लेकर भेद खुला तेरा, तू ही नज़र आता है से गिला तेरा, आफाक में फैलने से लेकर पैगाम सबा, ये 3 जो हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं नज़म हम्द के अशार। उसके बाद नज़म नात के सुनी हमने तोते से लेकर गुफ्तगू है वाला शेर, तेरी राह में से लेकर आबरू है, ज्यों तेरे दर पे से लेकर यही आरजू है, ये शेर जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। उसके बाद नज़म बरसात की बहारें। तो इसमें है इस हवा में से लेकर घात की बहारें, बादल हवा के से लेकर नहा रहे हैं, क्या का रखे से लेकर सुबहान तेरी कुदरत। तो ये 3 जो हैं इस नज़म के इम्पोर्टेंट अशआर हैं। उसके बाद नज़म पिबस्तर है शजर से। तो इसके इम्पोर्टेंट अशार में है लाजवाल से लेकर बरगोबार से, है तेरे गुलस्तान से लेकर कामिल अयार से, शाख बरीदा से लेकर रोज़गार से। तो इसके ये 3 अशार जो हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट नज़म भी बता दी, मोस्ट इम्पोर्टेंट नज़मों के अशार जो हैं वो भी बता दिए। अब हिस्सा गज़ल की जानिब मूव करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोगों को बताया है कि सवाल नंबर 2 नज़्म और गज़ल के अशार मिलाकर 10 नंबर के होते हैं। 5 नंबर हिस्सा गज़ल के अशार की तशरीह और 5 नंबर गज़ल के अशार की तशरीह। तो गज़ल के 3 अशार दिए हुए होते हैं, 2 अशार की तशरीह करनी होती है। तो सबसे पहले मीर तक मीर, ये इसी तरतीब से जिस तरतीब से आपके गज़लें हैं बुक में, उसी तरतीब से ये इम्पोर्टेंट हैं। मीर तक मीर जो है इसके 3 अशार चश्मे दिल खोल से लेकर ख्वाब किसी है वाला, बार बार इससे लेकर इज़्तिराब किसी है, आतिश गम से लेकर कबाब किसी है। तो इसके ये 3 अशार जो हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद ख्वाजा हैदर अली आतिश की जो गज़ल है उसकी कहूँ क्या हुई से लेकर बख्श सोया क्या, बरहमन को बातों से लेकर न गोया क्या, मज़ा गम से लेकर अपना धोया क्या। तो इसके ये 3 अशार इम्पोर्टेंट हैं। मिर्ज़ा असदुल्ला गालिब की जो गज़ल है इसके हमको उनसे है वफ़ा की उम्मीद, जिनको नहीं पता कि वफ़ा क्या है, तो ये वाला शेर इम्पोर्टेंट है। जान तुम पर से लेकर दुआ क्या है। तो इसके ये 2 अशार जो हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं तशरीह के लिहाज से, पेपर के लिहाज से। उसके बाद नेक्स्ट सवाल नंबर 3 इक़्तिबासात की तशरीह।
تو پیرا دیا ہوتا ہے، اس کی تشریح کرنی ہوتی ہے، اس سے پہلے حوالہ متن، جو الفاظ جو ہیں انڈر لائن ہوتے ہیں ان کے معنی لکھنے ہوتے ہیں، اور سیاق و سباق جو ہے وہ لکھنا ہوتا ہے۔ تو یہ 10 نمبر کا ہے اوور آل یہ والا سوال۔ آپ کو 2 پیرے جو ہیں اس میں دیے جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اقتباسات کی جو تشریح کے لحاظ سے اہم اسباق ہیں وہ شیئر کر دیتا ہوں۔ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہے وہ ہجرت نبوی ہے، دوسرے نمبر پر ملکی پرندے اور دوسرا جانور ہے، تیسرے نمبر پر قدر ایاز ہے، چوتھے نمبر پر مرزا غالب کے عادات و خسائل ہے، پانچویں نمبر پر لہو اور کلین ہے، چھٹے نمبر پر پنجایت ہے۔ تو اس میں ترتیب کے لحاظ سے یہ والے جو سبق ہیں 6 یہ امپورٹنٹ ہیں، تشریح جن کی کرنی ہوتی ہے پیراگراف کی۔ تو ترتیب کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہیں، پہلے نمبر والے زیادہ امپورٹنٹ، دوسرے نمبر والے اس کے بعد، تیسرے نمبر والا اس کے بعد، اسی طرح میں نے سارا گیس پیپر جو ہے اسی طرح آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کیا ہوا ہے، مطلب جو ارینجمنٹ دی ہوئی ہے وہ امپورٹنس کے لحاظ سے دی ہوئی ہے۔ اب ہجرت نبوی کے جو اہم پیراگراف ہیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قریش کو یہاں سے جو پیرا شروع ہو رہا ہے اور لا کر رکھتا تھا یہاں پہ ختم ہو رہا ہے، تو یہ تشریح کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد تشریف آوری کی خبر سے لے کر گونج اٹھا، تو یہاں تک والا جو پیراگراف ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، اس کو یلو میں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے، تو یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد گھوڑے نے ٹھوکر سے لے کر اور آثار ہے تک والا جو پیراگراف ہے یہ اس سبق کا تیسرا پیراگراف ہے جو کہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد مرزا غالب کے عادات و خسائل، تو اس میں مروت اور لحاظ مرزا کی یہاں سے لے کر اچھی طرح لکھا جائے یہاں تک والا جو پیراگراف ہے یہ امپورٹنٹ ہے۔ باوجود یہ کہ مرزا کی آمدنی سے لے کر مکان پر ہے یہاں تک والا پیراگراف امپورٹنٹ ہے۔ ظرافت مزاج میں اس قدر تھی یہاں سے لے کر لینے کو کھڑے تھے یہاں تک والا پیراگراف مرزا غالب کے عادات و خسائل کا، یہ 3 جو ہیں موسٹ امپورٹنٹ ہیں۔ اس کے بعد کاہلی کا ایک پیراگراف جو ہے موسٹ امپورٹنٹ ہے، ایک ایسے شخص کی حالت سے لے کر کیا حال ہوگا، نسو اور سلیم کی گفتگو، ایک دن میرا آموختہ سے لے کر جماعت کے ساتھ جا بیٹھا، یہ والا پیراگراف امپورٹنٹ ہے۔ پنجایت کا ایک بار وہ بھی بگڑے سے لے کر تیاریاں ہونے لگی، یہ والا پیراگراف موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ لہو اور کلین کا آپ سب کچھ سمجھ جائیں گے، یہاں سے جو پیرا شروع ہو رہا ہے اور بھو بگ چکی تھی یہاں پہ ختم ہو رہا ہے، یہ والا امپورٹنٹ ہے موسٹ۔ امتحان کا خیر آمد بسر مطلب سے لے کر چلو بیڑا پار ہے یہاں تک والا پیراگراف امپورٹنٹ ہے۔ ملکی پرندے اور دوسرے جانور، اس کا عام طور پر بلبل کو آہذاری سے لے کر کرتے دیکھا تھا یہاں تک والا پیراگراف جو ہے موسٹ امپورٹنٹ ہے، یلو انڈر لائن کیا ہوا ہے، تو یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اس کا دوسرا پیرا، بارش ہوتی ہے تو کوے سے لے کر آپ سے نالا ہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد لاسٹ چیپٹر قدر ایاز، اس کا علی بخش کی داستان غم سے جو پیرا شروع ہو رہا ہے اور دیہاتی سمجھا ہوگا یہاں پہ ختم ہو رہا ہے، یہ والا امپورٹنٹ ہے۔ اور یہ نہیں کہ چھوٹا چودھری سے پیرا جو شروع ہو رہا ہے اور چپال میں لے گئے یہاں پہ ختم ہو رہا ہے، یہ قدر ایاز کا موسٹ امپورٹنٹ پیراگراف ہے جس کی تشریح کرنی ہوتی ہے۔ تو اس طرح جو ہے یہ آپ لوگوں کے موسٹ امپورٹنٹ جو ہیں وہ پیراگراف ہیں تشریح کے لحاظ سے، حوالہ متن، معنی اور سیاق و سباق جن کا لکھنا ہوتا ہے۔ 10 نمبر کا یہ سوال نمبر 3 ہو گیا۔ سوال نمبر 4 جو ہے وہ آپ لوگوں نے 8 میں سے 5 سوالوں کے مختصر جواب دینے ہوتے ہیں۔ 10 نمبر کا یہ سوال نمبر 4 ہوتا ہے شارٹ کویسٹن والا، تو اس میں 5 سوال جو ہے وہ سبقوں میں سے آتے ہیں، 2 نظموں سے آتے ہیں، ایک غزل سے آتا ہے۔ تو میں اب آپ لوگوں کو موسٹ امپورٹنٹ جو ہے وہ بتا دیتا ہوں، چیپٹر بتا دیتا ہوں، پھر امپورٹنٹ جو ہے شارٹ کویسچن جو ہے وہ چیپٹر وائز وہ بھی بتا دوں گا۔ تو سب سے پہلے اہم ترین سبق سوال جواب کے حوالے سے، تو پنجایت جو ہے اس میں سے مطلب زیادہ تر سوال آتا ہے، تو یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے پہلے نمبر پہ سوال جواب کے لحاظ سے۔ دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ ہجرت نبوی ہے جو موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ مرزا غالب کی عادات و خسائل ہے۔ چوتھے نمبر پہ نسو اور سلیم کی گفتگو ہے۔ پانچویں نمبر پر لہو اور کلین ہے۔ چھٹے نمبر پر کاہلی ہے۔ تو یہ ترتیب کے لحاظ سے موسٹ امپورٹنٹ ہیں سبق ہیں جن میں سے سوال جواب جو ہے وہ زیادہ تر پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اہم ترین نظمیں سوال جواب کے لحاظ سے ساری کر لیں سوال جواب، لیکن جو ہے حمد جو ہے اس میں سے لازمی سوال پوچھا جاتا ہے، پیوستر شجر سے اس میں سے بھی آ جاتا ہے، دوسرے نمبر پہ یہ امپورٹنٹ ہے، تیسرے نمبر پہ نعت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد غزلوں کی بات کریں سوال جواب کے لحاظ سے، تو ایک نمبر پہ جو ہے وہ بہادر شاہ ظفر ہے اور دوسرے نمبر پہ میر تقی میر ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس کوشش کریں کہ تمام چیپٹر کی ایکسرسائز والے شارٹ کویسٹن جو ہیں نظموں غزلوں اور اسباق کے، وہ ایکسرسائز والے شارٹ کویسٹن لازمی کر کے جائیں،
کیونکہ موسٹلی جو ہے ایکسرسائز کے کویسچن میں سے ہی آپ کا شارٹ کویسچن پوچھے جاتے ہیں، کبھی ایک دو کویسچن جو ہے وہ ایکسرسائز سے ہٹ کے آ جاتے ہیں، ورنہ جو ہے آلموسٹ کویسچن جو ہیں وہ آپ کے ایکسرسائز سے پوچھے جاتے ہیں۔ تو اہم ترین سوالات چیپٹر وائز جو ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو حضرت اسما کون تھی؟ سراقہ بن جاشم کیسے طیب ہوا؟ دوستوں کو دیکھ کر مرزا کی کیا حالت ہوتی تھی؟ سیلوں کے ساتھ مرزا غالب کا سلوک کیسا تھا؟ مرزا غالب کا اخلاق کیسا تھا؟ دل کبھی کو بیکار چھوڑ دینے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کب سخت کہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ خواجہ باسط نے میر اور مرزا کے کلام کے بارے کیا فرمایا؟ شریف زادی غزل سن کر سودا نے کیا کہا؟ بیدارہ نے سلیم کو جگا کر کیا پیغام دیا؟ سلیم اپنے بھائی کے ساتھ مدرسے کیوں نہ جاتا تھا؟ سلیم نے 4 لڑکوں کی کیا خوبیاں بیان کی؟ الگو چودھری نے کیا فیصلہ سنایا؟ الگو چودھری کا فیصلہ سن کر شیخ جمن کا رد عمل کیا تھا؟ الگو چودھری نے سمت سیٹھ کو بیل کیوں فروخت کیا؟ اس کے بعد نیکسٹ جو ہے وہ ہے روزانہ آرام و سکون نہ کیا جائے تو اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ صحت مند رہنے کے لیے کیا کیا باتیں ضروری ہیں؟ ہمسائے کی کون سی حرکت سے میاں کے آرام میں خلل پڑ رہا تھا؟ اختر کو تصویریں کون بنا کر دیتا تھا؟ نیازی نے اپنی تصویریں اختر کے حوالے کیوں کی؟ تجمل نے اختر کو کون سی خوشخبری سنائی؟ مضمون نگار کو امتحان سے گھبرانے والوں پر ہنسی کیوں آتی ہے؟ مضمون نگار نے کون سا امتحان دیا؟ بلبل کے گانے کی وجہ کیا ہے؟ بلبل بہت سے موسیقاروں سے کیوں بہتر ہے؟ سلیم میاں علی بخش پر کیوں برہم ہوئے؟ ماسٹر اجیت چودھری کے گاؤں کیوں گئے تھے؟ تو یہ آپ لوگوں کے ڈیئر اسٹوڈنٹس اسباق کے ہیں۔ اس کے بعد نظموں اور غزلوں کے شعر سوال جواب جو امپورٹنٹ ہے۔ محرم اور نامحرم میں کیا فرق ہے؟ اللہ کا گدھا کس میں مغن رہتا ہے؟ حمد میں اللہ تعالیٰ کی کون کون سی صفات بیان ہوئی ہیں؟ شاعر کے دل میں کیا حسرت اور آرزو ہے؟ نعت پڑھانے کے 2 مقاصد بیان کریں۔ نیکسٹ ہے تتر اللہ پاک کی عظمت کیسے بیان کرتے ہیں؟ گلزار کے بھیگنے اور سبزے کے نہانے سے کیا مراد ہے؟ اقبال نے ڈالی اور شجر سے کیا مراد لیا ہے؟ عہد خزاں کس کے واسطے لازوال ہے؟ خلوت عراق میں کون نغمہ زان تھے؟ میر نے نیم باز آنکھوں کی مستی کو کیا قرار دیا ہے؟ شہر اضطراب کی حالت میں کیا کرتا ہے؟ تشبیہ سے کیا مراد ہے؟ برہمن کو کس بات کی حسرت رہی؟ شاعر کو کن سے وفا کی امید ہے؟ کون مشتاق ہے اور کون بیزار؟ شاعر اپنی حسرتوں سے کیا کہنا چاہتا ہے؟ شاعر نے اپنی کس بد نصیبی کا ذکر کیا ہے؟ اور مجاز مرسل کی تعریف مثال دے کر کریں۔ تو یہ آپ لوگوں کے موسٹ امپورٹنٹ کویسچن آنسر ہیں جو 10 نمبر کے پیپر میں پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ سوال نمبر 5 جو ہے وہ آپ لوگوں نے 2 میں سے ایک سبق کا خلاصہ لکھنا ہوتا ہے۔ 5 نمبر کا خلاصہ ہوتا ہے، تو کافی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ خلاصے پر بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ لگا دیتے ہیں، تو صرف 5 نمبر کا ہوتا ہے، 1.5 صفحے کا خلاصہ جو ہے وہ بہت ہوتا ہے۔ 2 خلاصے آتے ہیں، ایک سبق کا خلاصہ آپ لوگوں نے لکھنا ہوتا ہے۔ تو سب سے جو اہم ترین خلاصہ ہے جس کو میں نے پہلے نمبر پر رکھا ہے وہ کاہلی ہے، دوسرے نمبر پہ قدر ایاز ہے، تیسرے نمبر پہ آرام و سکون ہے موسٹ امپورٹنٹ، چوتھے نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ پنجایت ہے، 5 نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ لہو اور کلین ہے، 6 نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ امتحان ہے۔ تو یہ جو ہے موسٹ امپورٹنٹ جو ہے وہ خلاصے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے سوال نمبر 6، 5 نمبر کا نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال لکھنا ہوتا ہے، ساتھ شاعر کا نام بھی لکھنا ہوتا ہے۔ تو اہم ترین نظمیں جو ہیں وہ خلاصے یا مرکزی خیال کے لحاظ سے وہ پہلے نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ حمد ہے، دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ پیوستر ہے، شجر سے امید بہار رکھ یہ ہے، تیسرے نمبر پہ نعت ہے، اور چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ آپ کی برسات کی بہاریں جو ہے وہ ہے۔ مطلب 4 ہی ہیں لیکن ترتیب کے لحاظ سے میں نے امپورٹنٹ بتائی ہیں کہ ہم جو ہے وہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، پھر پوستر ہے شجر سے امپورٹنٹ ہے، اور پھر جو ہے وہ نعت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 7، 10 نمبر کا یہ سوال نمبر 7 ہوتا ہے، اس میں خط دیا ہوا ہوتا ہے، ساتھ درخواست دی ہوئی ہوتی ہے، آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے، یا تو آپ نے خط لکھنا ہوتا ہے یا پھر درخواست لکھنی ہوتی ہے۔ تو میں دونوں بتا دیتا ہوں، اہم ترین پہلے خط بتا دیتا ہوں۔ والد صاحب کے نام خط اپنے نتیجے کی اطلاع دینے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ 10 نمبر جو امپورٹنٹ ہے وہ دوست کو منانے کے لیے خط ہے، اور 30 نمبر پہ جو ہے وہ بہن کے نام تاریخی عمارت کی سیر کا حال کے لیے خط ہے۔ چوتھے نمبر جو امپورٹنٹ ہے وہ چھوٹے بھائی کے نام پڑھائی کی تلقین کے لیے خط ہے۔ 5 نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ مالک مکان کے نام مکان کی مرمت کے لیے خط ہے۔ 6 نمبر پہ جو ہے وہ چچا کے نام چچی کی خیریت دریافت کرنے کے لیے خط ہے، اور لاسٹ میں دوست کے نام خط ہے جس پر شادی پر بے جا اسراف اور جہیز کی رسم کی مذمت کے لیے اس کے ساتھ جو ہے بات کی گئی ہے۔ تو یہ موسٹ امپورٹنٹ آپ کے ترتیب کے لحاظ سے جو ہے خط ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، خط یا درخواستوں میں سوال نمبر 7 میں چوائس ہوتی ہے۔ درخواستیں جو ہیں وہ آپ
बेहतर है कर लें, साथ ख़त जो गैस वाले हैं वो भी कर लीजिएगा। तो पहले नंबर पे जो है वो हेड मास्टर साहब के नाम फ़ीस माफ़ी की दरख्वास्त सबसे ज़्यादा अहम है। दूसरे नंबर पे जो है वो डाकिया की शिकायत के लिए पोस्ट मास्टर के नाम दरख्वास्त, ये अहम है। तीसरे नंबर पे जो अहम है वो हेड मास्टर के नाम सर्टिफिकेट के हसूल की दरख्वास्त अहम है। चौथे नंबर पे जो है वो हेल्थ ऑफिसर के नाम मोहल्ले की सफाई के लिए दरख्वास्त है। और पाँचवें नंबर पे जो है वो राशन डिपो की नाकस कारकर्दगी के ख़िलाफ़ फूड कंट्रोलर के नाम दरख्वास्त है। और छठे नंबर जो में बहुत अहम है वो है ज़रूरी काम की दरख्वास्त। तो ये तरतीब के लिहाज से अहम तरीन दरख्वास्तें हैं। उसके बाद सवाल नंबर 8, कहानी या मुकालमा चॉइस होती है, या तो आप कहानी लिख सकते हैं या मुकालमा लिख सकते हैं, दोनों में एक चीज़ आपने करनी होती है। तो ये भी सिर्फ 5 नंबर का होता है। तो पहले अहम तरीन कहानी बता देता हूँ। तो झूठ की सज़ा, दूसरे नंबर गिद्दड़ की मकारी, तीसरे नंबर जिसका काम उसी को साझे, चौथा सच की बरकत, पाँचवां इत्फाक में बरकत। तो ये 5 अहम तरीन तरतीब के लिहाज से जो है वो कहानियाँ हैं। अगर मुकालमे की बात करें, तदबीब और मरीज़ के दरमियान मुकालमा, दुकानदार और गाहक के दरमियान मुकालमा दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर दर्जी और गाहक के दरमियान मुकालमा, चौथा नंबर पर दो हम जमातों के दरमियान इम्तिहान या पढ़ाई पर मुकालमा, पाँच नंबर पर होटल मैनेजर और गाहक के दरमियान मुकालमा। तो ये तरतीब के लिहाज से अहम तरीन मुकालमे हैं। उसके बाद लास्ट में सवाल नंबर 9, नामुकम्मल जुमलों की तकमील, 5 और या जुमलों की दुरुस्तगी, ये 5। इनमें चॉइस होती है, या तो आपने नामुकम्मल जुमलों की तकमील करनी होती है, या जुमला जो है वो दिया होता है जिसमें मिस्टेक होती है, गलत लिखा हुआ होता है, उसको सही करके लिखना होता है। तो ये भी 5 नंबर का होता है। तो इसका मैंने गैस नहीं बनाया क्योंकि ये थोड़े से हैं। ग्रामर के आप 2023 एडिशन वाली बुक लीजिएगा, वहाँ से जो है आप नामुकम्मल जुमलों की तकमील जो है वो कर लीजिएगा। ज़रब और अमसाल जो कहावतें होती हैं तो उनको तैयार कर लीजिएगा। हाफ़ कहावत दी जाएगी, हाफ़ जो है उसको आपने मुकम्मल करना होगा। तो ये थोड़ी सी हैं, तो क्या इसलिए मैंने उसका गैस नहीं दिया कि थोड़ी, वैसे भी थोड़ी सी हैं। दूसरा जो है ये न्यू एडिशन है ग्रामर का, उसमें थोड़ी बहुत चेंज हुई हैं। तो इस साल जो है वो पिछले साल भी आई थी और इस साल भी। तो न्यू जो हैं 5 साल जो हैं बार बार जो रिपीट हो रही थी उनसे जो है हट के आई हैं। तो बेहतर यही है कि ग्रामर की बुक में जो नामुकम्मल जुमलों की तकमील मतलब ज़रब और अमसाल जो दी हुई हैं, आप ग्रामर की बुक से ही वो तैयार कर लें तो वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो ये डियर स्टूडेंट्स ओवरऑल आपका उर्दू का जो है वो गेस्ट पेपर था 9th क्लास का। इंशाल्लाह बाकी सब्जेक्ट के गेस्ट पेपर जो हैं वो भी शेयर किए जाएंगे। तो इसलिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोगों को इम्तिहान के हवाले से इंशाल्लाह यहाँ पे तैयारी करवाने का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, ये पेपर्स तक जो है इसी तरह जब तक पेपर ख़त्म नहीं होते चलता रहेगा। तो इस दूसरों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एमसीक्यूज़ नज़र आ गई होगी आपको, इसको भी जो है आप क्लिक करके एमसीक्यूज़ जो है हल शुदा वो भी देख लीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।